وزیراعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ جنوبی پنجاب کا نعرہ لگانے والوں کے بڑوں کو موقع ملا تو انہوں نے ریگستان بنایا اور ہم نے چولستان میں سولر انرجی سسٹم لگایا۔ کہ آپ نے اپنے دور میں کیا کیا، آپ نے تو اپنے دور میں جنوبی پنجاب کو ریگستان بنائے رکھا، ہم نے الحمدللہ اپنے دور میں چولستان کے اندر سولر پارک لگا کر چولستان کے ریت کو ہم نے ترقی اور خوشحالی میں بدل دیا۔ ہم نے وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ خانیوال سے موٹر وے 27 ارب روپے کی لاگت سے مکمل کی، ڈیرہ غازی خان کی موٹر وے 14 ارب روپے کی لاگت سے مکمل کی جا رہی ہے، مظفر گڑھ میں طیب اردوان کی تعاون سے 500 بیڈز کا اسپتال بھی بنایا گیا۔ اس وقت ترکی نے پاکستان کی بھرپور مدد کی اور مظفر گڑھ میں 100 بیڈ کا اسپتال جناب طیب اردوان جو ترکی کے آج صدر ہیں انہوں نے توفتن پاکستان کو دیا۔ آج مظفر گڑھ کا وہ اسپتال پنجاب حکومت نے اپنے وسائل سے 500 بیڈ کا وہ اسپتال وہاں پر مکمل ہم نے بنایا۔ چھٹی جماعت کی طالبات کو ماہوار 1000 روپے دیے جا رہے ہیں۔ دانش اسکول کی بچیاں طالبات خواجہ فرید یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ یونیورسٹی کو پہلے فیز میں 4.5 ارب اور دوسرے فیز میں 6 ارب روپے دیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر ان کی حکومت آئی تو طلبہ اور طالبات کے لیے جمنیزیم، سوئمنگ اور 1 سال میں مزید پروگرامز شروع کیے جائیں گے۔ وزیراعلیٰ پنجاب نے یونیورسٹی کو 6 نئی بسیں دینے کا اعلان بھی کیا۔ انہوں نے وائس چانسلر نے کہا یا ایک فیکلٹی ہیڈ نے کہا کہ بسز ہمیں چاہیے، تو میں نے کہا کتنی، انہوں نے کہا 5، میں نے کہا 6 بسز آپ لیں اور آپ کے حوالے کرتے ہیں انشاءاللہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف نے خواجہ فرید آئی ٹی یونیورسٹی کے نئے تعمیر ہونے والے بلاک کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے طلبہ و طالبات اور اساتذہ سے ملاقات بھی کی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاصم صدیق، روحی رحیمہ خان۔